السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈراما سیریل جلن کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں جس میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ اسفندیار تو نشا کا دیوانہ ہوتا جا رہا ہے. اس جیسی نٹ کٹ خوبصورت سی سٹائلش سی لڑکی کو کس سے پیار نہیں ہوگا. کون ہوگا وہ بدقسمت جو اس لڑکی سے پیار نہیں کرے گا. لیکن نشا جس طرح سے اسفندیار کو اپنی جانب متوجہ کر رہی ہیں اسے دیکھ کر لگتا ہے کہ اسفندیار بہت جلد ہی مینو کو چھوڑ کر نشا کو اپنانے والا ہے. کیونکہ اسفندیار اسے یہ بات بھی کہہ دیتا ہے کہ تم اچھے سے جانتی ہو کہ میں تمہاری سگی بہن کا شوہر ہوں اور وہ میری پہلی بیوی ہیں. یہ بات سن کر نشا کہتی ہیں کہ مجھے ان ساری باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. دوستو آپ دیکھیں گے کہ نشا وہ بریسلیٹ بھی پہن لیتی ہیں جو کہ مینو کو اسفی نے شادی کے پہلی رات دیا تھا. اس بات پر مینو بہت زیادہ غصہ ہوتی ہے نشا پر. اس کا بریسلیٹ اس سے لے لیتی ہیں اور کہتی ہیں آئندہ تم میری چیزوں کو ہاتھ نہیں لگاؤ گی. لیکن نشا کے جس چیز پر نظر ہیں اب وہ اسے اپنا کر ہی رہے گی. اور پھر جب اسفندیار بہت غصے میں آفس سے آتا ہے اسے وہ فائل نہیں ملتی تو وہ بہت غصہ کرتا ہے مینو پر. مینو تو اس کا غصہ دیکھ کر ہی پریشان ہو جاتی ہیں اور ایک بار پھر سے نشا اسے ہوا دینے لگتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جس گھر میں میری بہن کی عزت نہیں ہے اس گھر میں میری بہن نہیں رہے گی, تم چھوڑ دو اسے. اور یہ بات سن کر تو مینو حیران رہ جاتی ہیں.